लाइव क्वेश्चन आंसर स्ट्रीम दीनी मसाइल में रहनुमाई किताब सुन्नत की रोशनी में। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि वहदहु वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदह, अम्मा बाद। मैं आप तमाम भाइयों और बहनों का इस्तकबाल करता हूँ हमारे इस प्रोग्राम लाइव क्वेश्चन एंड आंसर्स में। अल्हम्दुलिल्लाह हमारा ये प्रोग्राम, जैसे कि आप जानते हैं, हफ्ते में 4 दिन होता है। ये आप लोगों के लिए हमने रखा है कि आप अपने सवालात डायरेक्ट यहाँ पर जुड़ करके हमारे साथ शेख मोहतरम से आप पूछ सकते हैं। और हर बार की तरह इस बार भी, आज भी इंशाल्लाह हमारे दरमियान डॉक्टर नसीम हफिज़हुल्लाह मौजूद होंगे और शेख मोहतरम आप लोगों के सवालात के जवाबात देंगे। तो मैं आप तमाम भाइयों और बहनों को बता दूं कि इंशाल्लाह आज ओपनिंग कमेंट नहीं होगा। इंशाल्लाह आज आप लोगों के सवालात ही लिए जाएंगे और शेख मोहतरम मुकम्मल 1 घंटा यहाँ पर मौजूद रहेंगे। आप लोगों के जो है सवालात के जवाबात इंशाल्लाह वो देंगे। तो हमने हमारी स्ट्रीम यार्ड की लिंक कमेंट में पेस्ट कर दी है। आप तमाम भाइयों और बहनों को मैं दावत दूंगा कि आप आए, स्ट्रीम में ज्वाइन हो और शेख मोहतरम से डायरेक्ट सवाल पूछे। इंशाअल्लाह शेख आप लोगों के सवालात के जवाबात देंगे। तो सबसे पहले शेख अल्हम्दुलिल्लाह हमारे साथ जुड़ चुके हैं। हम शेख को ऐड कर लेते हैं और शेख का इस्तकबाल कर लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। शेख वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी, कैसे हैं शेख आप? अल्हम्दुलिल्लाह, आप लोग कैसे हैं? आपकी टीम कैसी है? अल्हम्दुलिल्लाह शेख, अल्लाह का शुक्र है। शेख अगर आपकी इजाजत हो तो फिर सवालात का सिलसिला हम लोग शुरू करते हैं। जी बिल्कुल, बेहतर है। जज़ाकल्लाहु खैर। मैं आप तमाम भाइयों और बहनों से गुजारिश करूंगा कि आप हमारी इस लिंक को ज्यादा से ज्यादा दूसरे भाई बहनों तक शेयर करें ताकि वो भी यहाँ पर आकर के अपने सवालात पूछ सके। तो आइए शुरू करते हैं। कुछ भाई हमारे साथ स्ट्रीम में ज्वाइन है, मैं उनको ऐड करता हूं और उनका सवाल हम लोग ले लेते हैं। सबसे पहले हमारे एक भाई हैं अमीन, वो हमारे साथ स्ट्रीम में जुड़े हैं, मैं उनको ऐड कर रहा हूँ। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। शेख, वादा तोड़ना क्या हराम है और वादा निभाना क्या वाजिब है? और क्या धोखा ना हो तभी वादा निभाना, वादा तोड़ना क्या हराम होता है, या वैसे ही जनरली असल ही यही है इसकी? जी बिस्मिल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। अल्लाह के नबी शेख, जी शेख, शेख का थोड़ा सा नेटवर्क प्रॉब्लम है शायद। अभी आवाज आ रही है? हाँ अल्हम्दुलिल्लाह क्लियर है शेख। जी, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस है कि आयतुल मुनाफिक़ी सलासा, मुनाफिक की 3 निशानियां हैं और उन तीनों निशानियों में से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इदा वादा अखलफा, कि जब वो वादा करता है तो फिर वादा खिलाफी करता है। तो वादा खिलाफी करना हमारी शरीयत के अंदर ये जायज़ नहीं है। और आपने कहा कि अगर वादा खिलाफी के अंदर कोई धोखा ना हो तब भी क्या वो हराम है? वादा खिलाफी बजाते खुद एक धोखा है। अगर आपने किसी काम का वादा कर रखा है किसी से और फिर वादा खिलाफी कर रहे हैं तो फी नफ्सी ही ये धोखा है। और ये बात वाज़ेह होनी चाहिए कि वादा वो पूरा करना है जो जायज़ है। जैसे आपने किसी से वादा कर रखा था कोई हराम काम करने का, आपने अपने किसी को साथी को टाइम दे रखा था कि हम फला टाइम चलेंगे फला जगह फला काम करने के लिए, और वो काम हराम है। जैसे मिसाल के तौर पर बहुत सारे लोग शराब पीते हैं, दोस्त को टाइम दे रखा था चलेंगे शराब पीने, एक वादा है, लेकिन उस वादे को तोड़ना जो है वाजिब है, उसको पूरा करना जायज नहीं है। तो यहां पर उस वादे की बात हो रही है जो जायज है, जो मुबाह काम का वादा है, आपने किया हुआ है तो आप उसको पूरा करें, उसको तोड़ना ये हराम है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कुरान करीम की एक आयत है, हदीस का तो जिक्र मैंने कर दिया, एक आयत है कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू औफू बिल उक़ूद। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मोमिनों को खिताब करके कहा कि तुम्हारे दरमियान जो उक़ूद होते हैं, अहदो पैमान होते हैं, उनको पूरा करो। तो अहदो पैमान को पूरा करना ये जरूरी है और इसकी बहुत ज्यादा फजीलत है। और अगर कोई अहदो पैमान तोड़ रहा है
تو یہ خلاف شرع ہے. اور یہ کہنا کہ جو ہے وعدہ اگر اس میں دھوکہ ہو تبھی حرام ہے, وہ فی نفسی ہی دھوکہ ہے. وعدہ توڑنا یہ فی نفسی ہی دھوکہ ہے. جی امین بھائی. اچھا شیخ, جیسے اگر میرے والد نے کبھی مرنے سے پہلے وعدہ کیا ہو کہ میں آپ کو یہ سب دوں گا, تو کیا میرے پہ واجب ہو جاتا ہے کہ میں ان کو یہ پراپرٹی دوں, کیونکہ وہ وصیت میں تو پھر میرا ہو گیا, اور میں نے کسی سے وعدہ کیا کہ میں اس سے شادی کروں گا. اس کا بھی جواب دے دے گا پلیز. میں نے وعدہ کیا میں نے کسی سے شادی کروں گا, لیکن مجھے وہ پسند نہیں آ رہی ہے, اور ابھی شادی کا کانٹریکٹ نہیں ہوا, تو کیا ہم لوگ کر سکتے ہیں؟ نہیں تو ہمیں وعدہ نبھانا واجب. دیکھیے, پہلے تو سب سے پہلے یہ بات سمجھنا ضروری ہے کہ وعدہ کہتے کس کو ہیں. وعدہ مطلب ہوتا ہے آپ کا سامنے والے کے ساتھ پکا عہد و پیمان ہوا. کچھ باتیں ہم سامنے والے سے ایسی کرتے ہیں کہ مستقبل میں ہم ایسا کریں گے, وعدہ نہیں ہوتا ہے وہ. اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اگر حالات موافق رہے تو ہم کریں گے. اور ایک ہوتا ہے پکا عہد و پیمان, نہیں میں یہ کام آپ کے ساتھ کروں گا ہی. جیسے شادی کا خطبہ ہوتا ہے, شادی کا پیغام ہوتا ہے, آپ نے شادی کا پیغام دیا, بات طے ہو گئی. جب یہ بات طے ہو گئی تو یہ پکا وعدہ ہے. اب یہاں پر بغیر کسی سبب کے وعدہ توڑنا آپ کے لیے جائز نہیں ہے. بغیر کسی, ہو سکتا ہے اس وعدہ کو پورا کرنے کے راستے میں کچھ رکاوٹیں ہیں, آپ نہیں پورا کر سکتے, تب آپ معذور ہیں. لیکن بغیر کسی سبب کے اس وعدے کو توڑنا یہ جائز نہیں ہے. آپ نے کہا کہ میرے والد صاحب نے وعدہ کیا تھا کسی آدمی سے کہ میں تمہیں فلاں سامان دوں گا. دیکھیے, اگر انہوں نے وصیت کیا تھا کہ میرے مرنے کے بعد فلاں آدمی کو یہ دے دینا, تب تو یہ وصیت ہے, یہ وعدہ نہیں بلکہ وعدے سے بھی پکی چیز ہے وصیت. اگر وہ وصیت ایک ثلث یا اس سے کم میں ہے, یعنی 1/3 یا اس سے کم مال میں ہے, تو اس کو پورا کرنا جو آپ کے والد کے ورثہ ہیں ان کے لیے ضروری ہے, اگر انہوں نے وصیت کیا ہے تو. اور اگر وصیت انہوں نے نہیں کیا ہے, جیسے انہوں نے وعدہ کیا کہ میں 1 ہفتے بعد آپ کو فلاں سامان دوں گا, اب اتفاق سے ان کی وفات ہو گئی, وہ ٹائم آنے سے پہلے, اب آپ لوگوں کے اوپر واجب نہیں ہے کیونکہ وہ ٹائم آیا ہی نہیں ہے دینے کا, اس سے پہلے ان کی وفات ہو گئی. لیکن والدین کے ساتھ یہ حسن سلوک ہے کہ انہوں نے اگر کسی کے ساتھ کوئی وعدہ کیا ہوا تھا, اس سے پہلے ان کی وفات ہو گئی, تو بچوں کی طرف سے اپنے والدین کے لیے یہ حسن سلوک ہے کہ ان کے کیے ہوئے وعدے کو آپ پورا کر دیں. یہ اچھی بات ہے, ورنہ آپ کے اوپر واجب نہیں ہے. اور اگر انہوں نے وصیت کیا ہے تب تو اس کو پورا کرنا ان کے ورثہ کے لیے واجب ہے. ظاہر ہے وصیت کو جو میت ہوتا ہے وہ پورا نہیں کرے گا, وصیت یہ ورثہ کے اوپر ہی واجب ہوتا ہے پورا کرنا. اور آپ نے جو شادی کی بات کی, اگر آپ نے پکا وعدہ کیا ہوا ہے کہ میں کروں گا ہی, تب جو ہے بغیر کسی رکاوٹ کے, بغیر کسی معقول سبب کے اس سے مکر جانا یہ جائز نہیں ہے. لیکن اگر آپ کے پاس معقول سبب ہے تو آپ منع کر سکتے ہیں. جیسے شادی طے ہوئی, بعد میں پتا چلا کہ وہ لڑکی کے اندر فلاں چیز ہے, وہ ہمارے لیے مناسب نہیں ہے, تو یہ ایک معقول سبب ہے. تو یہاں پر یہ نہیں کہا جائے گا کہ وعدہ خلافی کی. بھائی میں نے جس معیار کا سمجھ کر کے شادی کا پیغام دیا تھا, یا میں نے کہا تھا میں شادی کروں گا, وہ معیار مجھے نہیں مل رہا ہے, مجھے دھوکہ ہوا, تو یہ معقول سبب ہے. لیکن اگر کوئی معقول سبب نہیں ہے اور آپ نے کسی لڑکی کو خطبہ دے رکھا ہے, بات طے ہو گئی ہے, تو علماء نے باقاعدہ اسے ذکر کیا ہے کہ بغیر کسی معقول سبب کے پیغام سے مکر جانا یہ شرعاً جائز نہیں ہے. لیکن اگر آپ کے پاس عذر ہے, معقول سبب ہے, تو آپ منع کر سکتے ہیں. جی جزاک اللہ خیر شیخ. جی امین بھائی. اچھا شیخ, ہم لوگ ڈیفرینشیٹ کیسے کریں گے, ڈیفرنس کیسے کریں گے کہ یار ابھی یہ وعدہ کر دیا, اب میں نہیں کر سکتا, یا میں نے صرف بول دیا وعدہ کا لفظ. یہ آپ فیصلہ کر پائیں گے. یہ کوئی دوسرا آدمی, ایک ہوتا ہے بھائی آپ نے دوست کے ساتھ کہا کہ ہم لوگ کل انشاءاللہ فلاں جگہ چلیں گے چائے پینے, ہے نا, اب کیا آپ نے اس سے پکا وعدہ کیا ہے, یا یوں ہی جیسے ہم عام بات چیت میں ایک پلان بناتے ہیں, ایک ہوتا ہے پلان بنایا ہم نے کہ ہم فلاں دن یہ کام کریں گے,
تو یہ پلان وعدہ نہیں ہوتا ہے، پلان جو ہے وعدہ نہیں ہوتا ہے. تو یہ فیصلہ آپ کر پائیں گے کہ آپ کی گفتگو کس پس منظر میں، کس پیرائے میں اور کس اسلوب میں ہوئی ہے، یہ کوئی دوسرا نہیں بتا پائے گا. یعنی وہ مضبوطی، آپ کی بات کی مضبوطی بتائے گی کہ آپ نے وعدہ کیا ہے یا نہیں کیا ہے. ایک ہوتا ہے پلان، آپ پلان کر رہے ہیں ہم ایسا کریں گے. ایک ہوتا ہے نہیں، میں وعدہ کر رہا ہوں آپ سے، میں آؤں گا ہی، کچھ بھی ہو یہ کروں گا، میں کچھ بھی ہو یہ کروں گا. جی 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 امین بھائی. اچھا شیخ، جیسے میں نے کسی کو رشتہ بھیجا تو میں نے وعدہ کا لفظ تو نہیں بولا. اب مجھے کوئی اور بیٹر رشتہ مل رہا ہے تو میں اس کو کیوں چوز کروں گا؟ بھائی رشتہ بھیجنا وعدہ نہیں ہوتا ہے. رشتہ آپ نے بھیجا، رشتہ قبول ہو گیا، جس کو کہ خطبہ کہا جاتا ہے، پیغام نکاح. رشتہ قبول ہو گیا، ادھر سے بھی آپ کی جانب سے رضامندی کا اظہار ہو گیا اور یہ طے ہو گیا کہ یہ لڑکی میری مخطوبہ ہے، جس کو ہم اپنی زبان میں مگیتر بولتے ہیں. مگیتر بولنے کا مطلب یہ ہوا کہ دونوں طرف سے یہ وعدہ ہوا ہے کہ ہم شادی کریں گے. اب یہ وعدہ ہے تو خطبہ یہ وعدہ ہوتا ہے، وعد بن نکاح. اسی لیے بہت سارے فقہا کہتے ہیں کہ نکاح کا یہ وعدہ ہے، نکاح نہیں ہے، یہ وعدہ ہے. اب اگر کوئی معقول سبب، معقول عذر نہیں پایا جا رہا ہے فیوچر میں، تو آپ کے لیے ضروری ہے کہ آپ اسے پورا کریں. آپ ایسے ہی مطلب جیسے بہت سارے لوگ دائیں بائیں ہر طرف خطبہ دیتے رہتے ہیں، ان کو کوئی پرواہ نہیں ہوتی ہے، نہ تو لوگوں کے جذبات کی، نہ تو لوگوں کی عزتوں کی. تو یہ غلط ہے. آپ نے کہیں پر اگر پیغام دیا ہے، بات طے ہو گئی تو آپ شادی کیجئے. ہاں اگر کوئی معقول سبب ہے آپ کے پاس منع کرنے کے لیے تو آپ منع کر سکتے ہیں، کیونکہ آپ کے پاس سبب ہے. تو کوئی اچھی لڑکی ملنا، اس سے اچھی لڑکی ملنا، یہ معقول سبب ہے شیخ؟ ہاں شیخ، اور خوبصورت لڑکی ملنا اور بھائی دیکھیے، یہ ہم سب جانتے ہیں کہ اس دنیا میں جو لوگ ہیں، چاہے لڑکیاں ہوں یا لڑکے ہوں، سب کے درمیان تفاوت ہوتا ہے، سب ایک جیسے نہیں ہوتے ہیں. جب آپ نے اس لڑکی سے منگنی کیا تھا تو ظاہر ہے اس کو آپ نے دیکھ سن کر کے، دیکھ پرکھ کر کے آپ نے منگنی کیا تھا، اس کے اندر کوئی عیب، کوئی نقص نہیں ہے. اب اس سے بہتر ملنا یہ سبب نہیں ہے. اگر اس کے اندر کوئی خرابی ہے تو یہ سبب ہو سکتا ہے، بہتر ملنا یہ سبب نہیں. یہ تو جب آپ نے پیغام دیا تھا اس وقت بھی اگر آپ کے پاس کامن سینس ہے تو آپ کو پتا ہے کہ دنیا میں اس سے اچھی لڑکیاں موجود ہیں. ہاں تو ایسا تو تھوڑی ہے کہ آپ کو پتا نہیں تھا، آپ نے سوچا تھا کہ دنیا کی آخری لڑکی ہے. آپ کو پہلے معلوم ہے کہ دنیا میں بے شمار لڑکیاں ہیں جو اس سے بہتر ملیں گی، اس کے باوجود آپ نے اس کو پیغام دیا. اب کوئی خرابی، کوئی عیب، کوئی نقص کے بغیر آپ اس کو ریجیکٹ کر رہے ہیں تو یہ معقول نہیں ہے. تو اس سے بہتر ملنا یہ سبب نہیں ہے، اس کے اندر کوئی خرابی ہے تو یہ سبب ہو سکتا ہے. جی جزاک اللہ خیر. جی امین بھائی، جزاک اللہ، بہت بہت شکریہ. جی بہت بہت شکریہ امین بھائی ہمارے ساتھ جڑنے کا. اس کے بعد اگلے گیسٹ ہمارے ہیں سمیر گورے. میں آپ کو ایڈ کر رہا ہوں سمیر صاحب. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شیخ بہت بار میں آپ سے ملنے کی یہ بات کرنے کی کوشش کیا اصلاحی کام کے لیے، کنیکٹ نہیں ہو پا رہا تھا کئی ٹائم سے. جی فرمائیں. جی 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 کوئی دقت نہیں ہے. رہتا یہ کہ اصلاحی سوال میں کر رہا ہوں. ابھی میں آپ کو سنا، منگنی کی تو کوئی حدیث نہیں ہے تو مجھے پیش کرو کہ منگنی ہے. دوسری، میرا سب سے بہتر سوال یہ ہے کہ اپنے معاشرے میں بہت ساری خرابیاں ہوئی ہے اور میں بول کر کچھ نہیں ہوگا. میری شیخ عبید الرحمان صاحب سے بھی بات ہو چکی ہے اس پر اور انہوں نے مجھے بتایا، پر میں آپ سے اس لیے سوال کر رہا ہوں کہ لوگوں تک یہ بات پہنچیں گی، یہ پہنچے گا. میں کئی جگہ پیش کروں گا کہ نکاح کی شرطیں جو ہے یہ پوری ہونے کے بعد کیا لڑکا لڑکی سے مل نہیں سکتا؟ جیسے کہ ایجاب و قبول ہو گیا، ولی کی اجازت ہو گئی، کئی گواہوں کے سامنے یہ بات ہو گئی کہ میری بیٹی تمہارے بیٹے کو رشتے میں دے دی. اس کے بعد میں لڑکا اس کو کچھ دے دیتا ہے، کچھ بھی لوہے کی انگوٹھی، سورا، کوئی سورا کی ایک پیش ہوتی ہے یا کوئی زیورات کی شکل میں، یہ زیورات کی شکل میں دے دیا جاتا ہے. اس کے بعد اعلان ہوتا ہے کہ فلانے کی لڑکی فلانے کے لڑکے کو دے دی.
ٹھیک ہے اب اس کے بعد میں اس کے ماں باپ اس کو ملنے سے روک دیتے ہیں کہ نہیں ابھی تم نہیں مل سکتے, صرف دنیا کی ایک شخصیت جس کا رشتہ ہوا ہے نہیں مل وہ, سکتے, باقی سبب کوئی کیا ہے بھی مل روکنے کا؟ سکتا ہے. نہیں یہ تو اس کو فوراً بدائی ہونا چاہیے, نہیں بھی ہوئی ہے تو وہ میں سمجھ رہا ہوں, لیکن لوگوں کو آپ سمجھاؤ شیخ, کیونکہ جی میں شیخ, عالم نہیں ہوں, عالم سے ہی پہنچنا چاہیے باتیں. اب وہ جی جی لڑکی کو کیا کرتے, 2-3 سال 2.5 سال تک روکے رکھتے ہیں, اور لڑکی ماں باپ کو بولتی ہے, جی, ماں کو سوال بولتی ہے کہ واضح ہے میرے سمیر کو بھائی. جی سنو, سوال کہ واضح میرے کو ملنے دو, میرے کو میرے جس سے رشتہ ہوا اس سے ملنے دو. ماں باپ ہے. جی بولتے نہیں ملنے دیں گے, اور دنیا کی ہر شخصیت اس کو کافر مشرک سب ملتے. اب وہ لڑکی جی کیا ہوتا ہے, پڑوس کے لڑکا جو مشرک ہے اس کے ساتھ میں بات چیت کرتے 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 اس کے باپ اس کو گھر میں لاتا ہے, ماں اس لڑکے کے گھر میں لے جاتی, پڑوس بالکل 4 فٹ پہ گھر. جی جی اور ایسے میں وہ لڑکی اس لڑکے کے ساتھ میں زنا کرتی ہے, پر وہ بولتی ہے کہ میرا زنا حد کو نہیں پہنچا, پر زنا کی, کپڑے اترے, لوگوں نے دیکھا, سب کچھ جی ہوا. جی اب سمیر بھائی, یہ بھی دیکھیے بات بات جب آپ کی واضح ہے. سمیر بھائی آپ کی بات اصل میں واضح ہے. پوری بات سنو, کہ اس کے بعد 6-7 سال کے بعد میں اس لڑکے کو پتا چلتا ہے کہ میرا ایسا ایسا ہوا, جب تک اس کو 2-3 بچے بھی پیدا ہوئے رہتے. اب وہ جی سوچتا ہے کہ میں بچوں کی بربادی کروں, اس لڑکی کی بربادی کروں, ماں باپ غلط تھے, گندے تھے, جو کچھ کیا انہوں نے غلط کیا. لڑکا جی بول جی رہا ہے کہ ملنے دو, تو ملنے نہیں دیتے. لڑکی بولتی ہے کہ میرے کو جانے دو, میرے کو جی ملنے دو. تو اس کو دور لے جا کر رکھتے ہیں, اور وہاں پہ یہ سب بازاری جگہ کے اس کے اوپر لڑکی گندگی کر بیٹھتی ہے. اور لڑکا بھی بولتا ہے کہ لڑکی باقیرت رہی, جی بٹ جی زنا ہوا, کپڑے اتر گئے اوپری حصے جی سے, اور لڑکی جی کی جی بربادی ہوئی. کیا یہ ایسا 3-4 کیس میرے سامنے آئے, جس وجہ سے میں یہ آپ سے اس بات کو اعلانیہ لوگوں کو سمجھنا چاہیے کہ وہ لڑکا لیکن قرآن سنت کا پابند تھا, اور اس نے بولا کہ جانے دو, اللہ نے میرے کو چھپا کر دیا ہے, میں اس بات کو ایگری ہوں, یہ رہنے دو, میں اس کو سنبھالوں گا, بچوں کو بھی سنبھالنا, تو بھی سنبھال, اور تو ایمان پہ آ, تو قرآن سیکھ, حدیث سیکھ. ماں باپ تو جی وہ درگاہ اور اس کے تعویذ گنڈے کی طرف تھے, واللہ عالم, جو نہیں جی تھے. اللہ یہ اللہ ہدایت دے, کیا کرنا چاہیے ایسی حالت میں اعلان ہونے کے بعد, لڑکی کی بدائی فوری ہونا چاہیے, یا اس کو روکے رکھنے کا ماں باپ کو کہ دیکھنے کو بھی نہیں دیں گے ہم تم کو, یہ صحیح جی ہے, یا اس کو دے دینا چاہیے تھا, ملنے دینا چاہیے تھا کم سے کم. دونوں جوان جی ہیں, بالغ ہے, 20 سال 22 جی سال سمیر کے. بھائی, آپ کا سوال واضح ہے, تھوڑا سا شیخ کو جواب دے لینے دیجیے. جی جزاک اللہ خیر. سمیر بھائی آپ کے جذبات ہم آمین. سمجھ رہے ہیں, اللہ تعالیٰ مشکلوں کو آسان کرے. آمین آپ کی آمین خیر کی آمین. جن نیت لوگوں ہے. کے ساتھ ایسا ہو رہا ہے نا, بہت 2-3 کیس ہوئے شیخ, یہ آپ جی کے تھرو اللہ آپ لوگوں کو جزائے خیر دے. آمین آمین آمین. میں جی جا شیخ, کر ضرور شیخ کچھ عبید نصیحت کر الرحمان سے دیجیے آپ اس کیا تعلق سے. کام جی جی کرنا جی چاہیے میرے کو, وہ میں نے کیا ہوں, اللہ اس کا اجر عطا کرے میرے کو. آمین. آمین آمین. جی شیخ. شیخ میں آپ سے جواب طلب کرتا ہوں. جی جی شیخ ارشد, بات ختم ہو گئی ان کی. جی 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 سمیر بھائی کی بات مکمل ہوئی. شیخ آپ فرمائیں. سوال کا جواب دینے سے پہلے میں 2-3 جنرل باتیں کرنا چاہوں گا, جی شیخ. تمام ناظرین کے لیے, کسی خاص جی شخص کے لیے نہیں. ان کو میوٹ کر دیں آپ تو سب کے بہتر ہے. لیے, سب جی کے جی لیے. جی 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 شیخ. جی شیخ. دیکھیے, جیسا کہ انہوں نے عرض کیا, فرمایا کہ میں کوئی عالم دین نہیں ہوں, آپ لوگ ہمیں یہ مسئلہ بتائیں. جب آپ کو یہ معلوم ہے کہ آپ عالم دین نہیں ہیں, اور جب آپ کسی عالم دین کے سامنے آئے ہیں, تو اپنی بات کو سوال کے انداز میں پیش کریں. آپ یہ دعویٰ مت کریں کہ ایسا ہے, اگر ایسا نہیں ہے تو دلیل دیجیے. جب آپ نے پہلے فیصلہ کر لیا کہ ایسا ہے, تو پھر پوچھنے کی ضرورت کیا ہے؟ آپ نے کہا مگنی کے بارے میں کوئی حدیث نہیں ہے, اس کے بعد آپ کریں اگر ہو تو دلیل دیجیے. تو جب آپ پہلے دعویٰ کر رہے ہیں تو ظاہر ہے دعویٰ, اس طرح کے علمی مسائل میں دعویٰ کرنا تو علماء کا کام ہے, حالانکہ علماء بھی دعویٰ نہیں کرتے ہیں. تو پہلا نقطہ یہ, پہلا پوائنٹ, سوال کرنے کا اسلوب سوال کا ہونا چاہیے,
दावा करने का नहीं, क्योंकि अगर आपको मालूम है कि आप आलिम दीन नहीं है तो आप सवाल कीजिए, सामने वाला आपको कुरान और हदीस की रोशनी में जवाब देगा। ये एक बात। दूसरी बात ये कि कई दफा हमारे कई सारे समाज के मसाइल के सिलसिले में हम फ्रस्ट्रेशन का शिकार होते हैं। अब जाहिर है वो फ्रस्ट्रेशन ये किसी प्रोग्राम में आकर के नहीं निकालना चाहिए, वहां सवाल करना चाहिए कि इस तरह की परेशानियां समाज में मौजूद हैं, आप इस बारे में लोगों को नसीहत कीजिए। तो ऐसा नहीं होना चाहिए कि कोई पर्सनल आदमी अपना फ्रस्ट्रेशन निकाल रहा है यहां पर। दूसरी बात। तीसरी बात ये कि गुफ्तगू करने का एक सलीका, एक उसलूब होता है कि पब्लिक प्लेटफॉर्म पे आप किस तरह गुफ्तगू करें, पर्सनल किसी से गुफ्तगू कर रहे हैं तो कैसी करें। लंबी चौड़ी तकरीर करना, ये सवालों की मजलिस है, यहां पर बहुत सारे लोग सुन रहे हैं, यहां पर आप सवाल में आपने देखा ही लंबी चौड़ी गुफ्तगू करना और इस तरह की बातें करना और जगह जगह पर हर थोड़ी देर के बाद ये दावा करना ऐसा सही है ऐसा गलत है। आप सीधा सीधा सवाल करें। तो हमें कम से कम घरचे जो आलिम दीन नहीं है उनको भी एक कॉमन सेंस की बात है, जनरल बात है कि गुफ्तगू का उसलूब एक मोमिन आदमी मुसक्कफ होता है, सिविलाइज्ड होता है, सभ्य होता है, मुहज्जब होता है। तो ये सारी चीजों का हमें ख्याल रखना चाहिए। अब सवाल पर आते हैं। पहला सवाल इन्होंने ये किया कि अल्लाह मंगनी करना शरीयत में साबित नहीं है, अगर साबित है तो कोई दलील दीजिए। जब हमने निकाह के मसाइल पर गुफ्तगू करने की इब्तिदा की थी, वहां पर बाकायदा तौर से खितबा, जिसको अरबी में कहते हैं, लफ्ज़े खितबा, हम उर्दू में मगनी बोलते हैं, अरबी में उसको खितबा कहा जाता है, उस पर हमने मुस्तकिल तौर से गुफ्तगू की है, बहुत तफसील के साथ। इसलिए मेरी, और इस सिलसिले में एक हदीस नहीं है, ऐसा नहीं है कि कोई ऐसी हदीस है जिसमें उलमा का इख्तिलाफ हो कि इससे मुराद ये है, इससे मुराद ये, ऐसा कुछ नहीं है। ये इजमाई मसला है। खितबा की हदीसें बाकायदा खितबा के लफ्ज के साथ वारिद हैं, और एक नहीं मुतअद्दिद हदीसें मौजूद हैं इस बारे में, और उन सारी हदीसों का या उनमें से कई हदीसों का जिक्र हमारे प्रोग्राम में हो चुका है। और ये इस मसले में आप किसी भी अदना तालिबे इल्म को भी इख्तिलाफ करते हुए नहीं पाएंगे। और उन्होंने किसी शेख का नाम लिया कि मैंने उनसे फला मसला पूछा, तो उनसे आपको इस बारे में भी पूछ लेना चाहिए। और मुझे 100% यकीन है कि आप जैसे ही सवाल करते वो आपको 2-4 हदीसें खितबा के बारे में सुना देते। इतनी हदीसें मौजूद हैं कुतुब अहादीस के अंदर मगनी के सिलसिले में, और वो सारी हदीसें जिक्र हो चुकी हैं। और आप कह रहे हैं खितबा मगनी शरीयत में नहीं है, अगर है तो दलील दीजिए। तो मेरी आपसे गुजारिश है कि आप जा करके पीछे वो एपिसोड्स आप सुने, वहां पर उन हदीसों का जिक्र किया गया है। हम यहां पर रिपीट करके उनको अपना वक्त जाया नहीं करेंगे। उसके बाद इन्होंने एक समाजी परेशानी पर का जिक्र किया कि जब लड़की की शादी हो जाती है, निकाह हो जाता है, तो निकाह के बाद एक तो रुखसती में ताखीर करते हैं लोग, लड़की को निकाह के बाद भी अपने घर में बैठा के रखते हैं और लड़के से मिलने नहीं देते हैं। देखिए, जब उसकी शादी हो गई तो बाकायदा तौर से उसकी बीवी हो गई। अब वो उससे बात कर सकता है, उससे मुलाकात कर सकता है। उससे बात करने और मुलाकात करने में किसी का कोई इख्तिलाफ नहीं है। बाज़ फुक़हा ने अलबत्ता ये चीज जिक्र किया है कि जब तक बाकायदा रस्मी तौर से, एलानिया तौर से उसकी रुखसती ना हो जाए, तब तक उन दोनों को रिलेशन नहीं बनाना चाहिए जी। हालांकि बहुत सारे फुक़हा ने इसकी भी इजाजत दी है, लेकिन अगर आप जमीनी हकीकत को देखेंगे तो आपको इस बात में वजन लगेगा कि जब तक एलानिया रुखसती का ऐलान नहीं हो गया है, तब तक रिलेशन बनाने से कई सारी परेशानियां आ सकती हैं फ्यूचर में। जैसे फर्ज कीजिए कल को लड़की हमल से हो गई, अभी रुखसती नहीं हुई, शादी हो गई, उसकी निकाह हो गया, अब हमने उसको इजाजत दिया कि वो दोनों मिलें और मियां बीवी की तरह से मिले। अगर उन दोनों ने रिलेशन बनाया और उस लड़की को हमल हो गया, अब अभी उसकी रुखसती हुई तो नहीं है, लोग तो नहीं जानते हैं कि वो तन्हाई में वो दोनों मिलते हैं एक दूसरे से, ये सारी दुनिया को नहीं पता है। अब अगर वो दोनों मिलते हैं, कल को उसे हमल हो जाता है, तो आप बताइए कि दुनिया वाले उसके बारे में क्या सोचेंगे।
حالانکہ وہ جائز طریقے سے ہوا ہے, لیکن دنیا والے اس کے بارے میں شک و شبہ کے شکار ہوں گے, اور کئی دفعہ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اس کا شوہر بھی شک و شبہ کا شکار ہو جائے. تو اسی لیے کئی سارے فقہا نے, جن میں غالباً امام مالک بھی ہیں, انہوں نے کہا ہے کہ یہ مناسب نہیں ہے کہ جب تک اعلانیہ رخصتی نہ ہو جائے تب تک دونوں ریلیشن نہ بنائیں. باقی ملنا یا بات کرنا اس کی ممانعت نہیں ہے ہماری شریعت کے اندر, کیونکہ وہ اس کی بیوی ہے. یہ ایک بات. دوسری بات, آپ نے جو ذکر کیا کہ نکاح کے بعد اس کو گھر میں بٹھا کے رکھتے ہیں, تو ظاہر ہے اس کو کون صحیح کہے گا؟ اگر دونوں کا نکاح ہو گیا ہے اور گھر میں بٹھا کر رکھنے کے لیے کوئی سبب نہیں ہے, معقول سبب, تو اس کی رخصتی کر دینا چاہیے. وہ جوان لڑکی ہے, وہ جوان لڑکا ہے, دونوں کو ساتھ بھیجو, دونوں اپنی زندگی شروع کریں بغیر کسی وجہ کے. اس کو گھر میں بٹھا کر کے رکھنا یہ کہاں کی عقل مندی ہے؟ تو مناسب یہی ہے کہ اگر کوئی معقول سبب نہیں ہے تو اس کی رخصتی آپ کر دیں, کیونکہ شادی کا جو مقصد ہے وہ مقصد اسی سے پورا ہوگا. اور آپ نے وہ جو سارے قصے کہانیاں ذکر کیا کہ بہت سارے گھروں میں ایسا ہوتا ہے, غیر مردوں کے ساتھ رشتہ بن جاتا ہے, تو بھائی اس کو کون جائز کہے گا؟ اس کو تو ایک جاہل سے جاہل انسان بھی کہے گا کہ غلط ہے وہ. تو جو چیز غلط ہے اس کو سب جانتے ہیں غلط ہے, اور ظاہر ہے جب لڑکی کو بٹھا کر کے رکھیں گے بغیر کسی سبب کے, اور اس کی شادی ہو گئی ہے, عمر نکل رہی ہے, تو ظاہر ہے اسے فتنہ میں پڑنے کا خوف ہے, لڑکی کو بھی لڑکے کو بھی, اور جبکہ دونوں کی شادی ہو گئی ہے, اس لیے دونوں کی رخصتی کر دیں. تو یہ ایسی کوئی بات نہیں ہے جو لوگوں سے ڈھکی چھپی ہے. ہر آدمی, ہر ماں باپ اس بات کو سمجھ سکتے ہیں کہ ان کی لڑکی کی بہتری اور بھلائی کس میں ہے. تو لہٰذا اگر یہ چیز کہیں پائی جاتی ہے تو غلط ہے. جب شادی ہو گئی تو اس کو آپ بیجا طور پر گھر میں بٹھا کر کے نہ رکھیں. باقی غیر مردوں سے ملنے دینا, اجنبی لڑکوں کے ساتھ بھیجنا, یہ تو غلط ہے, ہر مسلمان جانتا ہے اس بات کو. جی جی, جزاک اللہ خیر شیخ. امید ہے سمیر بھائی کو ان کا جواب مل گیا ہوگا. اللہ آپ کو جزائے خیر دے. سمیر بھائی بہت بہت شکریہ ہمارے ساتھ اسٹریم میں جوائن ہونے کا. اس کے بعد میں اپنے تمام بھائیوں اور بہنوں سے گزارش کروں گا کہ بالکل شارٹ میں سوال کیجئے اور ایک ایک ہی کیجئے, تاکہ جو بھائی دوسرے پیچھے انتظار کر رہے ہیں ان لوگوں کو بھی موقع مل جائے. اس کے بعد اگلے گیسٹ ہیں ہمارے سسٹر شہناز, میں آپ کو ایڈ کر رہا ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی سسٹر شہناز, اگر آپ کا کوئی سوال ہو تو آپ انمیوٹ کر کے جلدی سے سوال پوچھ لیں. جی فرمائیں جلد سسٹر. ٹھیک ہے, آپ جب تک اپنا جی فرمائیے, کیا بول رہے ہیں؟ میں بول رہی ہوں کہ جی عطر لگانا کیا مطلب لگا سکتے ہیں؟ عطر خوشبو خواتین کے لیے عطر لگانا پوچھ رہے ہیں آپ؟ جی دیکھیے ہماری شریعت کے جی اور کیا سوال ہے؟ جی اور سوال ہے کہ فیس بک پہ اپنا مطلب نقاب لگا کے اپنا فوٹو کیا لگا سکتے ہیں, اسٹیٹس لگا سکتے ہیں؟ جی دو سوال ہے بہن کا. جی پہلا سوال ہے خوشبو لگانے سے متعلق. جی ہماری شریعت کے اندر ایک قاعدہ ہے کہ ما ثبت فی حق الرجال ثبت فی حق النساء. اس کا مطلب یہ ہے, ایک حدیث ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کہ النساء شقائق الرجال, کہ شریعت کے تمام احکام میں عورتیں مردوں کی طرح ہی ہیں سوائے ان احکام کے. اب دیکھیں کوئی ویڈیو اس کو کاٹ کر کے یہاں تک وہ اس کو شیئر نہ کرے کہ عورتیں تمام احکام میں مردوں کی طرح ہیں. یہ جو گفتگو کمپلیٹ ہو رہی ہے اس کے ساتھ میں عورتیں تمام احکام میں مردوں کی طرح ہیں سوائے ان احکام میں کے جن کے سلسلے میں کوئی دلیل آ گئی ہے کہ عورتوں کے لیے ایکسیپشن ہے, استثناء ہے, یعنی مردوں کا حکم الگ ہے, عورتوں کا حکم الگ ہے. تو خوشبو لگانے کے سلسلے میں مرد اور عورتوں کا حکم ایک ہے. جس طرح سے مردوں کو خوشبو لگانے کا حق ہے اسی طرح سے عورتوں کو بھی خوشبو لگانے کا حق ہے, بلکہ خوشبو ایک طرح کی زینت اور زیبائش اور آرائش ہے. اور بلکہ اگر کوئی عورت اپنے شوہر کے لیے خوشبو لگا رہی ہے تو اسے اس پر اجر ملے گا, صرف جائز نہیں ہے
उसे उस पर अज्र मिलेगा जी। लेकिन ये घर के अंदर, क्योंकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस में सराहत के साथ आपने कहा कि वो औरत जो खुशबू लगा करके बाहर निकलती है और जाहिर है बाहर अजनबी मर्दों से के सामने से गुजरती है, तो ऐसी औरत के बारे में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि ऐसी औरत जानिया है, यानी इतना सख्त गुनाह है। क्योंकि औरत को ना सिर्फ अपने जिस्म का पर्दा करना है बल्कि उसके जिस्म की खुशबू का भी पर्दा है। आप औरतों के सिलसिले में शरीयत के जो अहकाम देखेंगे, देखिए आंख का पर्दा है, आप अजनबी औरत को देख नहीं सकते। हाथ का पर्दा है, आप अजनबी औरत से मुसाफा नहीं कर सकते। नाक का पर्दा है, अजनबी औरत खुशबू लगा करके अजनबी मर्दों के सामने नहीं जा सकती। तो ये सारी, और इसी तरह से आवाज, अगर कोई औरत अजनबी मर्द के साथ नरमी के साथ बात कर रही है तो जायज नहीं है, जरूरत के वक्त उससे बात कर सकती है। तो ये सारी चीजें औरतों की इज्जत और इस्मत और उनकी इफ्फत की हिफाजत के लिए है। और हमारी शरीयत की निगाह में औरत इतनी कीमती है कि हमारी शरीयत ने उसके ऊपर जो गर्म और सर्द हवा का कोई झोंका भी नहीं आने दिया है। वो औरत, उस औरत को मुकम्मल तौर से सेफ्टी और हिफाजत फराहम किया है शरीयत ने। यहां तक कि खुशबू लगा करके वो अजनबी मर्दों के सामने से गुजरे और उसकी खुशबू भी अजनबी मर्द सूंघे, ये भी हमारी शरीयत को गवारा नहीं है। तो आपके सवाल के जवाब में खुलासा ये है कि घर के अंदर आप खुशबू लगा सकती हैं, या औरतों की महफिल में अगर आप हैं आप खुशबू लगा सकती हैं, लेकिन ऐसी जगहों पर जहां पर आपका गुजर अजनबी मर्दों के सामने से हो रहा है या आपकी खुशबू अजनबी मर्दों को जा रही है, वहां पे आपको ममानियत है। ये आपके पहले सवाल का जवाब। दूसरा सवाल आपने कहा कि फेसबुक पर बुरके में अपना फोटो लगाना डीपी वगैरह में जी, आप बताइए, मेरा सवाल है आपसे और आप जैसे तमाम लोगों से, कि तस्वीर आमतौर से आदमी फेसबुक में, व्हाट्सएप पे या किसी भी सोशल मीडिया अकाउंट पे अपनी तस्वीर इसलिए लगाता है ताकि वो पहचान में आ जाए कि ये कौन शख्स है। इसीलिए तो तस्वीर लगाई जाती है कि भाई मैं नसीम हूं, मैं पहचाना जाऊं कि मैं, ये मेरा अकाउंट है। अब अगर वो बुरके में तस्वीर लगा रही है तो उससे कौन सी पहचान होगी? आप बताइए। काला काला बुरका दिख रहा है, उससे कौन सी पहचान होगी? कौन सा शौक है ऐसा कि बुरके में उसको तस्वीर लगानी है? अगर इसका जवाब आप दे दें तो फिर मैं आपके सवाल का जवाब दूंगा कि लगाना जायज है कि नहीं। जी, जज़ाकल्लाहु खैर। जी सिस्टर, उम्मीद है आपको जवाब मिल गया होगा। सिस्टर ड्रॉप हो गए शायद किसी वजह से। उम्मीद है सिस्टर को जवाब मिल गया होगा। जो भाई हमारे साथ स्ट्रीम में जुड़े हैं ना, तो वो थोड़ा सा इंतजार करें, जैसे जैसे नंबर आता जाएगा बाय ऑर्डर हम आपको इंशाल्लाह ऐड करेंगे। और जो भाई बहन सवाल कर रहे हैं, कमेंट्स में सवाल कर सकते हैं, बिल्कुल आप कमेंट्स में सवाल कर सकते हैं। जब स्ट्रीम में कोई मौजूद नहीं होगा तो कमेंट से हम इंशाल्लाह आपके सवालात लेंगे। तो इसके बाद अगले हमारे गेस्ट है यूनुस भाई। मैं गुजारिश करूंगा कि आप एक ही सवाल करें, शॉर्ट में कर लें शेख से, और शेख जवाब भी थोड़ा सा शॉर्ट में ले लीजिए सवालात के। जी, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू शेख। अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी शेख, सबसे पहले तो नसीम शेख ने जो गाइडलाइंस दिए थे सवाल करने वालों का, वो बहुत अच्छा था, जज़ाकल्लाह खैर शेख। मेरे सवाल जो गैर मुसलमान कन्वर्ट होते हैं शेख, उस पर है। आए दिन हम ऐसे न्यूज़ सुनते रहते हैं शेख कि जैसे सराउंडिंग्स में कि किसी ने 18 साल के उम्र से जो एज से बड़े होते हैं दूसरे धर्म वाले, वो अगर उनके घर में कोई इस्लाम कबूलता है जो 18 साल से ऊपर है, तो हम कभी सुनते हैं शेख कि उनके घर वाले जब उनको पता चलता है कि उसका बच्चा या बच्ची इस्लाम कबूला है तो उनको टॉर्चर करना शुरू करते हैं शेख। ऐसे कुछ चंद केसेस भी हैं शेख कि मार भी देते हैं शेख जान से। तो अगर हमको ऐसे केस में कहीं हम ऐसे केस देखें हम अपने सराउंडिंग्स में, तो कैसे डील करना चाहिए शेख? क्योंकि 18 साल की उम्र के बाद तो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन हमको हक देता है शेख कि हम कुछ भी करें। तो हम पुलिस केस कर सकते हैं क्या उनके जो माँ बाप हैं उनके खिलाफ? जज़ाकल्लाह। बहुत बहुत बेहतरीन सवाल आपका। देखिए, हम एक मुल्क में रहते हैं। इस मुल्क के अंदर एक निज़ाम है, एक दस्तूर है। यहाँ पर कोई जंगल राज नहीं है। हम एक निज़ाम के तहत रहते हैं और हमारे मुल्क का निज़ाम हर आदमी को
یہ آزادی دیتا ہے کہ وہ جس دھرم میں چاہے, جس مذہب میں چاہے وہ داخل ہو سکتا ہے, اس کے اوپر کوئی زور زبردستی نہیں ہے. اگر وہ اپنی مرضی سے چاہے تو اپنا دھرم بدل سکتا ہے. یہ ہمارے ملک کا قانون ہر شہری کو یہ اجازت دیتا ہے. تو اگر کہیں پر ایسا کیس آئے تو آپ قانون اپنے ہاتھ میں نہ لیں, آپ سیدھا قانونی چارہ جوئی کریں, آپ عدالت سے رجوع کریں. وہاں پر جو بھی قانون کی حفاظت کرنے والے محکمے ہیں آپ ان سے رجوع کریں اور وہاں پر آپ اپیل کریں کہ اس طرح سے فلاں شخص کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے. اور وہ شخص اگر جا کر کے گواہی دے گا کہ میں نے اپنی مرضی سے بغیر کسی کے زور زبردستی کے میں نے فلاں دھرم اپنا لیا ہے, تو اس کو یہ حق ہے, اس کو یہ رائٹ ہے کہ وہ اپنا دھرم بدل سکتا ہے. تو آپ قانون کو ہاتھ میں نہ لیں, آپ قانونی کارروائی کریں, کیونکہ ملک کے اندر یہ قانون موجود ہے. جی یونس بھائی, امید ہے جواب مل گیا ہوگا آپ کو. جی شیخ, مل گیا شیخ. جزاکم اللہ خیرا شیخ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بہت بہت شکریہ یونس بھائی ہمارے ساتھ جڑنے کا. اگلے گیسٹ ہیں ہمارے فرحان بھائی. فرحان بھائی آپ سے گزارش ہے آپ اپنا سوال رکھیں. جزاک اللہ خیر. فرحان بھائی آپ کو ہماری آواز آ رہی ہے؟ ہاں آ رہی ہے, میری آواز آ رہی ہے؟ جی آپ کی آواز آ رہی ہے, فرمائیں بھائی. ہاں شیخ, میرا سوال یہ ہے کہ ہمارے سماج میں ہے نا کہ لوگ ہے نا سپاری کا بزنس کرتے ہیں, ٹھیک ہے. سپاری جو ہے نا وہ کٹنگ کر کے بیچتے ہیں, ٹھیک ہے. اور اکثر سپاری جو بیچتے ہیں وہ تمباکو مسالہ ہے, گٹکا ہے, اس میں یوز ہوتا ہے, ٹھیک ہے. تو یہ بزنس کرنا کیسا ہے؟ جی فرحان بھائی جزاک اللہ خیر. اور میری یہ بھی بات ہے کہ اکثر لوگ جو ہے نا تمباکو کا اس کے پاس ایجنسی ہے, اس کے ریلیٹڈ ہی ہے, تمباکو کا ایجنسی ہے, بٹ وہ کھاتے نہیں ہے, بٹ بزنس کرتے ہیں, جیسے کہ گٹکا ہے, پڑی کی ہے, بیڑی سگریٹ ہے, ٹھیک ہے. اور اس میں یہ اور یہ بھی ایڈ ہے کہ اکثر جو گلہ ہوتا ہے نا, جیسے کہ پروویژن اسٹور ہوتا ہے, اس میں تمباکو بھی بیچتے ہیں, دونوں بیچتے ہیں, ٹھیک ہے. تمباکو کی چیز بھی بیچتے ہیں, گٹکا پڑی کی. اور تو وہاں پہ کھانا کیسا ہے؟ جی شیخ کلیئر ہے آپ کا سوال. آپ نے سپاری سے متعلق سوال کیا ہے, تو دیکھیے کئی ساری چیزیں ایسی ہیں جن کا حلال استعمال بھی ہے اور حرام استعمال بھی ہے. سپاری جہاں تک مجھے علم ہے, سپاری ایسی چیز نہیں ہے جو بذات خود اس کے اندر کوئی حرمت پائی جاتی ہو. سپاری کا استعمال بہت ساری دواؤں میں ہوتا ہے, اس کے اندر بہت ساری مفید چیزیں ہوتی ہیں, لیکن اسی سپاری کا غلط استعمال بھی ہو سکتا ہے. جیسے آپ نے ذکر کیا کہ پان میں زردہ کھاتے ہیں لوگ, تمباکو کھاتے ہیں, اس میں بھی اس کا استعمال ہوتا ہے. تو ہر وہ چیز جس میں غلط آپ کو معلوم ہے کہ غلط اس کا استعمال ہو رہا ہے تو اس سے آپ نہیں بیچ سکتے, لیکن جہاں پر اس کا صحیح استعمال ہو رہا ہے اس سے آپ بیچ سکتے ہیں. جیسے پان ہے, پان ہر پان تو تمباکو والا نہیں ہوتا ہے, تو ظاہر ہے بغیر تمباکو کے بھی پان ہوتا ہے, تو اس کے تو عدم جواز کی کوئی دلیل نہیں, وہ جائز ہے, مباح ہے. تو اگر آپ کو معلوم ہے کہ میری بیچی ہوئی سپاری کا غلط استعمال ہو رہا ہے تو آپ اس کے ہاتھ سے نہیں بیچ سکتے, جہاں پر صحیح استعمال ہو رہا ہے وہاں پر آپ بیچ سکتے ہیں. اگلا سوال آپ کا ہے کہ اگر کوئی آدمی تمباکو کا بزنس کرتا ہے تو اس کے ہاں کھانا کھانا یہ کیسا ہے؟ ظاہر ہے جو آدمی تمباکو کا بزنس کرتا ہے ایسا نہیں ہے کہ اس کا سارا جو کچھ اس کے پاس ہے سب کچھ تمباکو کا ہے. اور ایسا آدمی جس کے مال میں حلال اور حرام دونوں چیزیں شامل ہیں, اس کے ہاں دعوت کھانا جائز ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہودیوں سے باقاعدہ ہدیہ قبول کیا, ان کے کھانے کھائے. کفار آپ کو ہدیہ کرتے تھے کھانے کی چیزیں بھی, اور آپ اس کو قبول کرتے تھے کیونکہ ان کے مال میں حلال اور حرام دونوں طرح کی چیزیں شامل تھی. تو یہ فیصلہ کرنا کہ اس کا جو کچھ ہے 100% حرام ہے, ایسا نہیں ہوتا ہے. تو اس لیے آپ بائیکاٹ نہ کریں. البتہ اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ کے منع کر دینے سے اس کی اصلاح ہو جائے گی تو مصلحتاً آپ منع کر دیں, لیکن اس کو حرام نہیں سمجھیں آپ. جی جزاک اللہ خیر. جی فرحان بھائی آپ کو جواب مل گیا ہوگا. فرحان بھائی میوٹ ہے آپ, میں انمیوٹ کر دیتا ہوں ایسے. جی فرمائیں.
हेलो, हाँ शेख, इसमें ये ऐड है जैसे कि किसी के पास तंबाकू का एजेंसी है, ठीक है, उसका गुटखा जवाब दे पड़ी का दिया है। मैंने। नहीं नहीं शेख, वो ऐसा बोल हाँ रहा है कि मैं गुटखा, मेरे पास एजेंसी तो है बट मैं बिजनेस तो कर रहा है शेख, बट वो ऐसा बोल रहा है मैं खाता नहीं हूँ। लोगों को बता रहा है कि शेख कि ऐसा है कि जैसे कि भाई तो वो शेख क्या ने बता मैंने दिया। इसी सवाल का जवाब ही दिया है, आप पीछे जाकर के सुन लीजिएगा फिर से। एक बार फरहान भाई सुन लीजिएगा आप, जवाब इंशाल्लाह आपको समझ में आ जाएगा। सेम शेख इसी ने सवाल यही का जवाब दिया जी। जी जी नहीं नहीं शेख, वो ऐसा बताता है लोगों को कि मैं, मेरे पास एजेंसी है, मैं खाता नहीं हूँ। समझिए आप मेरी बात, लोगों हाँ को बता समझ दे कि रहे आप हैं। भी मत खाओ, बट वो बिजनेस तो करता है, लोगों को ऐसा बोल रहा है कि आप मत खाओ। हाँ तो शेख ने बता दिया ना, उसका बिजनेस भी हराम है, इस तरह से शेख ने बता दिया, नुकसानदेह उसका चीज है। बिजनेस हराम है, लेकिन आपने कहा उसके यहाँ जाना दावत खाना, ये इसका हुक्म क्या है? तो उसके यहाँ जाना दावत खाना इसलिए जायज है कि उसका सारा माल हराम का नहीं है, हराम जी और हलाल दोनों उसमें मुख्तलिफ है। और बाकी उस किसी भी हराम काम का जो बिजनेस कर रहा है वो हराम है। जी वो जी चाहे जैसे कोई शराब बेच रहा है, वो कहता है मैं पीता नहीं हूं, मैं सिर्फ बेचता हूं, तो सिर्फ पीना थोड़ी हराम है, उसको बेचना भी जी हराम जी है। बेचना एक भी कायदा हराम है कि माँ हरमा अकलहू हरमा बैअहू, जिस चीज का खाना हराम है उसका बेचना भी हराम है। बेचना भी हराम। जी फरहान भाई, उम्मीद है जवाब मिल गया होगा आपको। हाँ शेख, हाँ मिल गया है, बट उन लोग सर शेख मेरी बात शेख, हेलो फरहान भाई पीछे शेख, वो बहुत सारे लोग, लोग हैं, उम्मीद है आपको हाँ जवाब मिल ठीक गया है कोई होगा। बात नहीं। चलाइए ठीक है। इंशाल्लाह। जज़ाकल्लाह, अस्सलाम वालेकुम। इसके बाद सिस्टर बिल्किस है। मैं तमाम भाइयों और बहनों से गुजारिश करूंगा कि सवाल शॉर्ट में करें। जज़ाकल्लाह खैर। जी सिस्टर बिल्किस, मैंने आपको ऐड किया है, आप अपना सवाल पूछ सकते हैं शेख से। सिस्टर बिल्किस मुल्ला जी, मैंने आपको ऐड किया है। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। जी सिस्टर फरमाएं, क्या सवाल है आपका? कि अगर हम, हाँ मेरा सवाल है कि अगर हम लड़का लड़की का रिश्ता करने जाएंगे, मतलब हमको रिश्ता लेके जाने का है किसी के घर पे, तो इस्तिखारा करना जरूरी है क्या, सुन्नत है क्या? जी शेख। सवाल वाज़ेह है आपका। देखिए, कोई भी जब काम आप करना चाहें तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बाद साहबे कराम ने रिवायत किया है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमको इस्तिखारा ऐसे सिखाते थे जैसे कुरान सिखा रहे हो, जैसे कुरान की कोई सूरत सिखाते थे। तो कोई भी अहम काम जब आपको करना हो तो आपको इस्तिखारा करना चाहिए, लेकिन इस्तिखारा करना वाजिब नहीं है। आपने कहा क्या जरूरी है? जरूरी नहीं है। जरूरी जब हम कह देंगे इसका मतलब यह हो जाएगा कि आपने नहीं किया तो आप गुनहगार हो गए। शरीयत में जरूरी का मतलब यह हो गया वाजिब, फर्ज, और अगर कोई आदमी वाजिब फर्ज को छोड़ता है तो गुनहगार होगा। इस्तिखारा करना ये वाजिब या फर्ज नहीं है, ये मुस्तहब है। जी जी सिस्टर, उम्मीद है जवाब मिल गया होगा आपको। जी जज़ाकल्लाहु खैर। इसके बाद अगले गेस्ट हैं हमारे बाबा 26। मैं आपको ऐड कर रहा हूँ। आपका जो भी सवाल है आप शॉर्ट में पूछ सकते हैं शेख से। अगर कोई हमारी अम्मी की उम्र की हमारे रिश्तेदार हैं या मामी हैं, तो उनसे मजाक की बात या इस तरीके की बात करना क्या गुनाह होगा? जी बिल्कुल गुनाह होगा। वो आपकी अम्मी तो नहीं है ना, वो आपके लिए एक अजनबी औरत हैं, वो आपके लिए एक अजनबी औरत है। जाहिर है जब आप मजाक करने की बात करें इसका मतलब उनसे मिलना जुलना बेपर्दगी के साथ, तो आपकी वो अम्मी नहीं है। आपकी अम्मी जैसे कोई लड़की है आपकी बहन की उम्र की है, जी, तो जिस तरह आप अपनी बहन के साथ जो है घुल मिल के रह सकते हैं, क्या उस अजनबी लड़की के साथ रह सकते हैं क्योंकि वो आपकी बहन की उम्र की है? नहीं। तो उसी तरह से माँ का भी मसला है, वो चाहे माँ की उम्र की हो या बहन की उम्र की हो, जो अजनबी है उसके साथ आपका इख्तिलात, आपका मिलना जुलना बेपर्दा, ये जायज नहीं है। जी क्या बोल रहे हैं? हर तरीके का मजाक भाई वो मजाक आप बता दें, वो मजाक बता दें आप। नहीं मतलब थोड़ा सा आदमी जैसे बता दें तो आप मजाक ना, बातों में थोड़ा हंसा देता आदमी इस तरीके का। जैसे कुछ बता दें आप देखिए, मजाक जब हम कहते हैं हमारे हिंदुस्तानी समाज में मजाक 100 तरह का मजाक होता है, वो आप हमें बता दें फिर हम आपको बताएं।
نہیں تو آپ ہر مذاق کے لیے الگ حکم رکھتے ہیں، تو تھوڑا بہت جو مذاق ہو اس کے لیے کیا بھائی حکم ہے؟ پہلی بات تو یہ جانے کہ وہ عورت جس کے بارے میں آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ ہماری ماں کی عمر کی ہے، اس کا آپ سے پردہ کرنا واجب ہے، پہلے تو یہ سمجھ لیں، ٹھیک ہے؟ اب باقی رہا معاملہ بات کرنے کا، تو اس سے بات کرنے کا حکم وہی ہے جو ایک اجنبی عورت سے بات کرنے کا ہے۔ ضرورت کے وقت آپ اس سے بات کر سکتے ہیں، ضرورت کے وقت، اور مذاق کرنا یہ ضرورت میں نہیں آتا ہے، مذاق کرنا یہ حاجت اور ضرورت میں نہیں ہے۔ جب آپ مذاق کا دروازہ کسی کے ساتھ کھولتے ہیں تو ہمارے ہندوستانی سماج میں مذاق کہاں تک جاتا ہے وہ ہر آدمی جانتا ہے۔ جی اس لیے مذاق کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، وہ آپ کے لیے ایک اجنبی عورت ہیں۔ جی بھائی، امید ہے آپ کو جواب مل گیا ہوگا۔ جی شیخ، آپ جو ہے وہ آئی پلس کے نمبر پہ آج کل اویلیبل نہیں ہے۔ جی آئی پلس کے نمبر پر شیخ نہیں رہتے ہیں بھائی، شیخ صرف اسٹریم میں رہتے ہیں۔ آپ 95888826 نمبر پر یا تو کال کر لیجئے یا تو میسج کر لیجئے اس پر۔ جزاک اللہ خیر بھائی، امید ہے آپ کو جواب مل گیا ہوگا۔ اس کے بعد ہمارے اگلے گیسٹ ہیں سسٹر ریحانہ، میں آپ کو ایڈ کر رہا ہوں۔ السلام علیکم۔ جی سسٹر ریحانہ، میں نے آپ کو ایڈ کیا، آپ اپنا سوال پوچھ سکتے ہیں۔ اس کے بعد ابراہیم صدیقی ہے، میں نے آپ کو ایڈ کیا۔ ابراہیم بھائی، آپ کا جو بھی سوال ہے آپ پوچھ سکتے ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ جی میرا سوال تھا کہ ثواب جاریہ کے جیسے کوئی گناہ جاریہ بھی ہے کیا؟ اگر میں کسی کے گھر پہ انٹرنیٹ لگواتا ہوں میرے پیسوں سے یا پھر میں اپنا کچھ ٹائم دیتا ہوں، تو ابھی انٹرنیٹ پر اچھی چیزیں بھی آتی ہیں، دین کی چیزیں بھی آتی ہیں اور نامناسب چیزیں بھی آتی ہیں، تو اس اعتبار سے اگر دیکھا جائے تو بالکل اللہ کے بالکل سوال واضح ہے آپ کا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، آپ سن لیجئے، تھوڑا سا سن لیجئے، سوال واضح ہے، تھوڑا سا آپ سن لیجئے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے کہ من سنّا سنتن حسنتن، کسی آدمی نے اچھی سنت ایجاد کی، یعنی کوئی اچھا کام، ایسا اچھا کام کیا کہ اس کو دیکھ کر کے دوسرے لوگ بھی اچھا کام کر رہے ہیں، یا کوئی سنت مردہ تھی، لوگ اس پر عمل نہیں کر رہے تھے، اس نے اسے زندہ کیا، لوگوں میں اس کو نشر و اشاعت کیا اس کی۔ اب جب تک اس پر عمل کیا جائے گا، لوگ عمل کریں گے، تب تک اسے اجر ملتا رہے گا۔ اسی طرح سے آگے حدیث کا ٹکڑا ہے کہ من سنّا سنتن سیئتن، جس نے کوئی بری ریت، کوئی بری رسم، کوئی بری سنت ایجاد کی، کوئی برا کام ایجاد کیا، تو اس برا کام ایجاد کرنے کا اس کے اوپر گناہ ہے، اور بعد میں وہ لوگ جو اس پر عمل کریں گے اس کا گناہ بھی اس کے سر جائے گا۔ تو کوئی بھی برا کام جو آپ کر رہے ہیں اور وہ برائی ایسی ہے کہ وہ کنٹینیو ہونے والی ہے، تو آپ اس بات سے بچیں کہ وہ برائی جب تک ہوگی تب تک اس کو آپ کو اس کا گناہ ملے گا۔ جی شیخ، اصل میں ان کا سوال یہ تھا کہ وہ انٹرنیٹ کنیکشن لگا رہے ہیں۔ اب انٹرنیٹ کنیکشن تو دونوں چیزوں کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ ہم نے ایک جنرل بات کی ہے، ظاہر ہے جیسے موبائل ہے ہمارا، موبائل غلط استعمال بھی ہو سکتا ہے، صحیح، تو انٹرنیٹ اصلاً اس لیے تھوڑی ہے کہ اس کا غلط استعمال کرو، انٹرنیٹ صحیح استعمال کے لیے ہے، ہم انٹرنیٹ صحیح استعمال کے لیے لیتے ہیں۔ تو اگر آپ انٹرنیٹ دے رہے ہیں کسی کو اور آپ کو پکا پتا ہے کہ غلط ہی استعمال کرے گا، تب ہم کہیں گے کہ مت دیجیے۔ اگر آپ کو پتا ہے، آپ کو نہیں پتا ہے، آپ تو اس نیک نیتی کے ساتھ لگا رہے ہیں کہ اس کا اچھا استعمال ہوگا، اس کے بعد سامنے والا غلط استعمال کر رہا ہے تو پھر آپ کے اوپر کچھ بھی نہیں ہے۔ لیکن اگر آپ جانتے ہیں کہ پکا یہ غلط کام کے لیے ہی لگوا رہا ہے، تب آپ مت اس کا تعاون کیجیے۔ جی ابراہیم بھائی، امید ہے جواب مل گیا ہوگا۔ جی میں نے یہی پڑھا تھا کہ اگر کسی چیز میں اچھا کام بھی ہے اور برا استعمال بھی ہے، تو ہم بس اس کا اچھا استعمال دیکھ کر کے وہ کام کریں گے تو اس کا آپ کو ثواب جاریہ ملے گا، میں نے ایسا پڑھا تھا۔ دیکھیے میں آپ کو ایک مثال دوں، تھوڑا سا آپ کنفیوز ہیں۔ دیکھیے جیسے ایک چاقو ہے، چاقو کا استعمال سبزی کاٹنے، پھل کاٹنے کے لیے بھی ہو سکتا ہے، چاقو سے کسی کا مرڈر بھی کیا جا سکتا ہے۔ ایک قاتل آپ کے پاس آیا،
उसने कहा मुझे चाकू चाहिए, फला आदमी को मारना है मुझे, है ना। अब आप अगर ये कहें कि भाई चाकू का तो सही भी इस्तेमाल होता है, इसलिए इस कातिल को मैं चाकू दे देता हूं, तब आपकी क्या राय है इस बारे में? नहीं तब तो वाज़ेह नहीं, हाँ तो सुनिए और क्लियर अंदाज में सुनिए, और भी क्लियर। हर वो चीज जिसका सही इस्तेमाल भी है, गलत इस्तेमाल भी है, तो वो 3 सूरतों से खाली नहीं है। या तो आपको पक्का पता है कि ये जो सामने वाला ले जा रहा है गलत इस्तेमाल ही करेगा, तब उसको देना जायज नहीं है। दूसरी सूरत यह है कि आपको पक्का पता है कि सामने वाला इसका सही इस्तेमाल ही करेगा, तो उसको देना जायज है। तीसरी शक्ल यह है कि आपको कुछ नहीं पता, कोई अजनबी आपकी दुकान पे आया खरीदने, आपको नहीं मालूम कि ये सही इस्तेमाल करेगा या गलत, तो चूंकि उस सामान का सही इस्तेमाल भी है तो आप उसको दे सकते हैं हुस्ने ज़न की बुनियाद पर। तो ये 3 शक्लें हैं जिनकी रोशनी में आप इस तरह के किसी भी मसले पर हुक्म लगा सकते हैं। अगर इश्काल हो तो इसको रिपीट करके आप दोबारा सुन लीजिएगा। जी जज़ाकल्लाहु खैर शेख। जी इब्राहिम भाई, उम्मीद है आपको जवाब मिल गया होगा। जी बहुत बहुत शुक्रिया इब्राहिम भाई हमारे साथ जुड़ने का। इसके बाद अगले गेस्ट हैं हमारे मोहम्मद अकरम अंसारी। मैं अकरम भाई, मैंने आपको ऐड किया है, आप अपना सवाल पूछ सकते हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। शेख मेरा सवाल ये है कि मान के चलो शादी के बाद 1-2 बच्चे हो जाते किसी के, उसके बाद जैसे कि हम स्त्री के समय में अभी के समय में देखा जाए तो बहुत ऐसा टैबलेट, बहुत ऐसा चीज जो है ना यूज करने के लिए मार्केट में मेडिकल में मिल जाते, तो शेख वो यूज करना, वो चीज का इस्तेमाल करना कि सही है? वो टैबलेट किस काम के लिए होता है? जैसे हम स्त्री के समय में बच्चा रोकने के लिए। हाँ, बच्चा रोकने के लिए। देखिए हमारी शरीयत में बच्चा रोकना सिर्फ इस सूरत में जायज है कि जैसे आपके पास छोटे छोटे बच्चे हो गए, कई एक बच्चे, डॉक्टर बता रहे हैं या आपकी औरत को खुद ही पता है, आपको मालूम है कि ये अभी अगला बच्चा अगर फौरन हो गया तो हमें परेशानी, इस औरत को परेशानी है। जाहिर है कंटिन्यू हमल होने से औरत को बहुत ज्यादा परेशानी होती है। अगर आप थोड़ा सा तवक्कुफ करने के लिए, कुछ दिनों तक डिले करने के लिए अगर आप ले रहे हैं ताकि वो बच्चा थोड़ा सा बड़ा हो जाए और औरत की सेहत और तबीयत थोड़ी संभल जाए, अगर इस मकसद से ले रहे हैं तब तो कोई हरज की बात नहीं है। लेकिन अगर इस मकसद, औरत को कोई परेशानी नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है, उसके बावजूद ले रहे हैं तो दुरुस्त नहीं है जी। अगर कोई परेशानी है, उसकी वजह से थोड़ा डिले करने के लिए ले रहे हैं तो ले सकते हैं। इसको फुक़हा की इस्तिलाह में तंजीमुन नस्ल कहा जाता है, और उसको मुनज़्ज़म करने के लिए, हमेशा रोकने के लिए नहीं है। जी जी शेख। जी अकरम भाई, उम्मीद है जवाब मिल गया होगा। हाँ शेख, जज़ाकल्लाह खैर। जी जज़ाकल्लाह खैर। अगले गेस्ट हैं हमारे बेस्ट ऑफ क्रिएचर। अस्सलाम वालेकुम जी। बेस्ट ऑफ क्रिएचर। वालेकुम सलाम जी। मेरे ऊपर कर्जा लाखों का है और फकीर जो आते हैं हमारे पास मांगने, उनको 5-10 रुपया देने से हो जाता है। तो जी कर्जा लाखों का है मेरे ऊपर, और जो फकीर हमारे पास मांगने आते हैं उनको 5-10 रुपया देते हैं। तो मैंने ऐसा सुन रखा है कि 1000 रुपया सदका करने से बेहतर है अपना 1 रुपया कर्जा निपटाओ। तो जब तक हम कर्जा नहीं निपटाएंगे तब तक क्या सदका नहीं दे सकते? ऐसा उसको वाज़ेह कर दीजिए प्लीज। देखिए ये जो जी मैंने म्यूट कर दिया है शेख, फरमाए। ये जिस हदीस का मैं आपने जिक्र किया, मुझे तो ऐसी किसी हदीस का इल्म नहीं है, लेकिन हमारी शरीयत का एक उसूल है, आम उसूल है कि जो चीज आप पर वाजिब है पहले उसको कीजिए, जो चीज मुस्तहब है अगर दोनों चीजें टकरा रही हैं तो पहले वाजिब को कीजिए, जब उसको कर लीजिएगा तब मुस्तहब को कीजिएगा। अब अगर आपके ऊपर कर्जा है तो जाहिर सी बात है कर्जे को अदा करना वाजिब है आपके ऊपर, आप कर्जे को निपटा लीजिए। लेकिन आप जानते हैं कि मैं कर्जा बाद में निपटा सकता हूं, साथ में मैं सदका भी दे सकता हूं, तो ऐसा नहीं है कि सदका देने की मुमानियत है, सदका देने की मुमानियत नहीं है। हाँ, आपके ऊपर मान लीजिए 1 लाख कर्जा है, कर्जे वाला रोजाना तकाजा कर रहा है,
آپ اس کو ٹال مٹول مار رہے ہیں اور روزانہ 10,000 روپے آپ جو ہے فقیروں کو بانٹ رہے ہیں. تو یہاں پر ہم کہیں گے کہ آپ پہلے قرضہ تو چکائیے, صدقہ بعد میں کیجئے گا. لیکن جو آپ نے 10-5 روپے کی بات کی, کوئی حرج نہیں ہے اس میں, آپ اپنا قرضہ بھی چکا سکتے ہیں اور 10-5 روپے سے آپ کے قرضہ چکانے کے راستے میں رکاوٹ نہیں ہے. تو ایسا شریعت میں منع نہیں ہے کہ جب تک قرضہ نہ چکا دو تب تک صدقہ نہیں کر سکتے. بھائی صدقہ کرنا ایک نیک کام ہے, اگر چھوٹی رقم بھی آپ صدقہ کر رہے ہیں تو اس کا بہت بڑا اجر ہے, اور ہو سکتا ہے اللہ رب العالمین اسی اجر کی وجہ سے آپ کے اوپر جو قرضہ ہے اس کا چکانا آپ کے لیے آسان کر دے. تو چھوٹے موٹے صدقے دینے سے آپ کا قرض جو ہے نہیں رک جائے گا. تو خلاصہ یہ ہے کہ قرضہ صدقہ دینے سے مانے نہیں ہے. آپ کے اوپر قرضہ ہے پھر بھی آپ صدقہ دے سکتے ہیں. جی جزاک اللہ خیر شیخ. جی سوال ہے آپ کا جواب پوچھ سکتا ہوں؟ نہیں, جو کسٹمر ہوتے ہیں ہمارے جو فتح پرانے نوٹ ہمیں دکے سے کل لیجئے گا, آپ کل بھی آئیے انشاءاللہ کر لیجئے. اصل میں بہت سارے لوگ پینڈنگ میں ہیں. جزاک اللہ خیر, جزاک اللہ خیر, بارک اللہ فیکم. اگلے گیسٹ ہے ہمارے خرم علی احمد, میں آپ کو ایڈ کر رہا ہوں. السلام علیکم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جی ہلو, آواز آ رہی میری؟ ہاں ہاں کلیئر ہے. جی میں سعودی عرب سے بات کر رہا ہوں. آپ کی اجازت ہو 2 سوال کر سکتا ہوں؟ کیونکہ میرا یہ ٹائم جو ہے نا میرا ڈیوٹی کا ٹائم ہے, تو پھر کل میرا آنا ہو سکتا نہ ہو. ٹھیک ہے, شکریہ, بہت بہت شکریہ. میرا ایک سوال یہ تھا کہ یہ اولاد کے سلسلے میں جب اختلافات ہوتے ہیں آج کل کا معاملہ جو ہے, اس میں 4 گواہوں کی پیش کرنا ہے یا پھر اس میں جو لعن کا آڈیو میں کریں وہ تو آواز آئے گی. ہاں ویڈیو آپ بند کر دیجئے, آڈیو میں سوال کر لیجئے آپ. اصل میں آپ کا نیٹ ورک بیچ میں چلا گیا تھا تو آواز کٹ گئی تھی آپ کی. جی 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 ابھی آ رہی ہے؟ ہاں جی. تو میرا مسئلہ یہ تھا کہ میرا مطلب سوال یہ تھا کہ یہ جو اختلافات ہوتے ہیں اولاد کے سلسلے میں, زنا وغیرہ کے معاملے میں, تو یہ 4 گواہوں کی موضوع پیشی ہے یا پھر جو ہے نا لعن وغیرہ کا مسئلہ جو ہے, اس میں ڈی این اے کا کیا یہ ہو سکتا ہے؟ ڈی این اے ٹیسٹ آج کل ہو رہے ہیں جس سے پتہ چل جاتا ہے کہ بچہ کس کا ہے, تو اس کی کچھ اہمیت اسلام کی شریعت کی نظر میں ہے یا؟ جی ایک سوال ہوا. دوسرا سوال تھوڑا سا یہ تھا کہ استخارہ کی نماز جو میں پڑھتا ہوں, کبھی کبھی میں جو سنت نمازیں ہوتی ہیں فرض کے بعد میں, تو وہ سنت نماز کے بعد بھی استخارہ کی دعا کر سکتا ہوں یا اس کے لیے الگ سے نماز پڑھنا ضروری ہے؟ جی بہتر ہے. 2 سوال آپ کا. پہلا سوال آپ کا ہے کہ زنا کو ثابت کرنے کے لیے موجودہ زمانے میں سائنس نے جو ترقی کی ہے اس میں سے ایک بہت بڑی چیز ہے ڈی این اے ٹیسٹ. جی تو کیا ڈی این اے ٹیسٹ کے ذریعہ سے کسی کا زنا ثابت کیا جا سکتا ہے یا کسی بچے کا نسب ثابت کیا جا سکتا ہے یا نہیں؟ شریعت میں اس کی کیا حیثیت ہے؟ دیکھیے, ڈی این اے کو ہماری شریعت کے اندر حتمی ثبوت نہیں مانا گیا ہے, کیونکہ جو ڈی این اے کرتے ہیں ان سے بھی جب آپ پوچھیں گے تو آپ کو یہ بتائیں گے کہ اس میں چاہے 0% یا 0.9% یا کچھ پرسنٹ اس میں احتمال موجود ہوتا ہے غلطی کا, اور جہاں پہ غلطی کا احتمال موجود ہوتا ہے, حدیث ہے کہ الحدود, ایک قاعدہ ہے کہ الحدود تدرأ بالشبہات, جہاں پہ شبہہ ہوتا ہے وہاں پہ حد قائم نہیں کیا جاتا ہے. تو زنا جیسا مسئلہ یا لوگوں کی ارث جیسا مسئلہ یہ ڈی این اے سے حتمی طور سے ثابت نہیں ہوتا ہے, لیکن ڈی این اے کو ایک قرینہ مانا جاتا ہے. ہماری شریعت میں ایک اصطلاح ہے قرینہ, یا کہتے ہیں کہ اس سے استئناس لیا جا سکتا ہے. گویا کہ جب ڈی این اے کے ذریعہ ثابت ہوا تو اب ایک قوی احتمال موجود ہے کہ یہ جرم ہوا ہے, تو اب اس میں تحقیق اور گہرائی سے کریں گے. تحقیق کے لیے آپ کو ایک راستہ مل گیا ہے, اب اور آپ آگے تحقیق کیجئے اور ثبوت اکٹھا کیجئے. تو ڈی این اے کو
हतमी सबूत हमारी शरीयत में नहीं माना गया है, और जहां तक मुझे इल्म है हिंदुस्तान वगैरह के कानून में भी डीएनए को आखिरी सबूत नहीं माना गया है, आखिरी सबूत नहीं माना जाता है इसको। दूसरा सवाल आपका है इस्तिखारा की नमाज से मुतालिक। देखिए, सलातुल इस्तिखारा ये मुस्तकिल नमाज है, 2 रकात सुन्नत नमाज पढ़ करके आप दुआ करें, ये मुस्तकिल नमाज है। तो जो फर्ज नमाज के बाद की सुन्नतें होती हैं वो उस फर्ज नमाज के ताबे होती हैं। सलातुल इस्तिखारा मुस्तकिल नमाज है, आप अलग से 2 रकात पढ़ करके इस्तिखारे की दुआ कीजिए। जी, जज़ाकल्लाहु खैर शेख। उम्मीद है खर्रुम भाई आपको जवाब मिल गया होगा आपके सवालों का। जी ठीक है, इसके बाद अगले शेख अभी स्ट्रीम में बहुत सारे लोग मौजूद हैं, उसके अलावा कमेंट्स के भी सवालात रह गए हैं, तो और वक्त भी हमारा मुकम्मल हो चुका है शेख। 1-2 सवाल ले लें, फिर देखिए जो आप स्क्रीनशॉट ले लिया करें जो कमेंट में हो सवाल, अगले दिन हम उसी से शुरू करें। और बार बार आप लोगों से गुजारिश करते हैं कि सवाल थोड़ा मुख्तसर करें, लेकिन थोड़ा लंबा हो जाता है, बात लंबी हो जाती है। लेकिन देखिए ये कोई मसला ऐसा नहीं है, अगर हद से कोई तजावुज ना करे तो जाहिर है आम लोग हैं और बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो जाहिर है उनको सवाल करने का सेगा उस्लूब वो नहीं मालूम है कि एक लाइन में अपनी बात कह सकें। तो ये चीज कोई बहुत बड़ा मैटर नहीं है, लेकिन फिर भी ज्यादा से ज्यादा कोशिश करनी चाहिए हमारे नाजरीन को कि यहाँ आकर के तकरीर ना करें, डायरेक्ट सीधा सीधा पॉइंट पे आए। अगर आपके सवाल में कोई पॉइंट गैर वाज़ेह होगा तो आप हमारे सामने मौजूद हैं, हम आपसे उसकी वजाहत तलब कर लेंगे। जी ठीक है शेख, कुछ सवालात में कमेंट से अगर आपकी इजाजत हो तो ले लेता हूँ शेख। जी बेहतर सवालात। जी इन्होंने पूछा है, शेख साहिल खान है, इन्होंने पूछा अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। शेख मेरा सवाल है कि औरत को महर में क्या दिया जाए? महर में हर वो चीज दी जा सकती है जो नफा बख्श हो और हमारी शरीयत के अंदर जायज हो, हलाल हो, नफा बख्श हो और हलाल हो। जैसे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने निकाह पढ़ाया एक सहाबी का, कहा मल्लक तो कहा बेमामा का मिनल कुरान। जब उन्होंने कुछ और उनको नहीं मिला तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा जो कुरान तुम्हें याद है वही कुरान सिखा देना, यही तुम्हारा महर है। तो कुरान सिखाना, कुरान की तालीम देना ये नफा बख्श चीज है, तो उसको आपने महर बनाया। लिहाजा हर वो चीज जो नफा बख्श है और हलाल है वो उसको महर बनाना ये जायज है हमारी शरीयत में। शेख इसी से मिलता जुलता एक सवाल है, सिस्टर फिरदौस ने कहा है, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरा महर सोने की बंगड़ी थी जो अब मेरे ससुराल वालों ने घुमा दिया है, अब वो अदा नहीं कर रहे हैं, तो इस सिचुएशन में क्या करना चाहिए प्लीज बताएं। अगर देखिए अब गुमा दिया है, इसमें थोड़ा तफसील करना पड़ेगा। इस तरह का सवाल आता है तो थोड़ा ताखिर हो जाती है, तो शेख अरशद थोड़ा नाराज होने लगते हैं। देखिए गुमा दिया है में असल में हम 2 टोक में अगर इसका जवाब दें तो हो सकता है उनका मकसद कुछ और हो, सवाल का कुछ हो जाए। अगर आपका जो महर है वो आपका हक है मुकम्मल तौर से, उस पर किसी का कोई हक नहीं है, उसको कोई नहीं ले सकता आपकी मर्जी के खिलाफ। अगर उसको आपने किसी के पास बतौर अमानत रखा हुआ है, अब जब बतौर अमानत आपने किसी के पास रखा हुआ है तो उसकी जिम्मेदारी है कि उसकी हिफाजत करे। सामने वाला उसकी हिफाजत कर रहा था, हत्तल मकदूर उसने अपनी तमाम कोशिश किया, तमाम असबाब और तरीके इख्तियार किया उसकी हिफाजत करने के लिए, उसके बावजूद वो जाये हो गया। मान लीजिए घर में जो है चोरी हुई, चोर चुरा के ले गया। अब यहां पर वो जो जिसके पास आपने अमानत के तौर पर रखा था वो जिम्मेदार नहीं है, क्योंकि वो अमानत है, और जो अमीन होता है वो मामून होता है, वो जामिन नहीं होता है। तो अगर बतौर अमानत आपने रखा था और उन्होंने अपनी तरफ से कोई कमी कोताही नहीं की, उसके बावजूद जाये हो गया, तब वो जिम्मेदार नहीं है। और अगर उन्होंने कोई कमी कोताही किया है उसकी हिफाजत करने में और वो गायब हो गया तो जिम्मेदार हैं। ये हुआ अगर आपने अमानत के तौर पर रखा था तो। और अगर उन्होंने आपसे जबरदस्ती लेकर के रखा हुआ, जैसा कि बहुत सारी सास करती हैं बहुओं के साथ, कि उनका सारा जेवर वो अपने पास जो है जमा करके रखती हैं। बहू नहीं चाहती है, फिर भी ससुराल वाले उसके
اس کو پورا جو ہے جمع کر کے رکھتے ہیں. اگر آپ جمع کر کے رکھے ہو, پہلی بات تو اسے زبردستی لینا جائز نہیں ہے. اگر آپ نے لیا ہوا ہے اور غائب کر دیا, کسی بھی طرح غائب ہو گیا, تو آپ اس کے ذمہ دار ہو, پورا اس کو واپس کرنا ہوگا. اب آپ کے سوال میں کون سی شکل ہے, آپ کو اسی میں اس کا جواب مل جائے گا. جی جزاک اللہ خیر شیخ. اس کے بعد اگلا سوال یہ ہے شیخ, انہوں نے پوچھا ہے کہ تشہد میں بیٹھ کر کے انگلی حرکت کب سے کب تک دینا ہے؟ دیکھیے, تشہد میں بیٹھتے ہی آپ کو انگلی کو سے اشارہ کرنا ہے. اشارے کا مطلب کچھ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ اس کو ہلانا, یہ اشارہ تھوڑی ہے. اشارے کا مطلب یہ, ہم نے اگر انگلی, آپ کو دکھ رہی ہے میری تصویر, اگر ہم نے انگلی ایسی اٹھائی ہوئی ہے تو اس کو اشارہ کہا جاتا ہے. دنیا کی ہر زبان میں اس کو اشارہ کہا جاتا ہے, اردو میں بھی عربی میں بھی یہ اشارہ ہے. تو کچھ حدیثوں میں اشارے کا ذکر آیا ہے, جب ہم نے انگلی اٹھا لیا تو اشارے پر عمل ہو گیا. بعض حدیثوں میں حرکت کرنے کا ذکر آیا ہے, بعض حدیثوں میں ہے کہ جب دعا کرتے تھے تو حرکت کرتے تھے. تو جب دعائیہ کلمات سے آپ گزرے, اشارہ تو آپ کو پورے تشہد میں کرنا ہے, آپ کو اٹھا کر کے رکھنا ہے. جب دعائیہ کلمات سے آپ گزرے تو اس کو حرکت دیں. اس طرح سے 3-4 طرح کے جو الفاظ ہیں حدیث میں, تمام پر عمل ہو جاتا ہے. یہ اشارہ ہو گیا, جب دعائیہ کلمے سے آپ گزرے تو آپ نے حرکت کیا, تو ان حدیثوں پر عمل ہو گیا. تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ آپ پورے تشہد میں انگلی کو اٹھا کر کے رکھیں, اور جب کسی دعائیہ کلمے سے جب جہاں جہاں گزرے وہاں پر آپ انگلی کو حرکت دیں. بعض فقہا کا, بعض علماء کا یہ بھی کہنا ہے کہ پورے تشہد میں حرکت دیں گے اس کو. تو اس میں بہت زیادہ شدت اور سختی کی ضرورت نہیں ہے, گرچہ حدیث کے الفاظ سے جو چیز زیادہ واضح ہے وہ یہی ہے کہ دعائیہ کلمات پر گزرتے وقت آپ کو حرکت دینا ہے, باقی آپ کو صرف اشارے پر اکتفا کرنا ہے. لیکن اگر پورے تشہد میں کوئی حرکت دیتا ہے تو اس پر بھی کوئی سختی کے ساتھ نکیر کرنے کی ضرورت نہیں ہے. جی جزاک اللہ خیر شیخ. ایک آخری 2 سوال لے کر کے ہم پروگرام کے اختتام کا اعلان کریں گے شیخ. ایک سوال یہ ہے, زیبا زبیر نے پوچھا ہے شیخ, کیا عورت کا حالت نماز میں مکمل پیر ڈھانکنے کی کوئی واضح دلیل ہے کیا شیخ؟ اگر ہے تو پیش کر دیجیے. ایک تو اس کی عام دلیل ہے کہ عورت مکمل طور سے پردہ ہے. عورت مکمل طور سے پردہ ہے ان چیزوں کے سوا جن کو کھولنے کی اسے اجازت ہے. دوسری خاص دلیل ہے ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا, جو کہ ام المؤمنین ہیں. ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا سے اثر مروی ہے کہ نماز میں وہ اپنے پاؤں کو بھی ڈھکتی تھی اور اس کو واجب سمجھتی تھی. اور ظاہر ہے یہ عبادت کا مسئلہ ہے, نماز کا مسئلہ, ایسا نہیں ہے کہ اپنی طرف سے وہ کوئی چیز بڑھا لیں گی. تو نماز کے اندر جو لوگ مکمل پاؤں ڈھکنے کے قائل ہیں ان کے پاس ٹھوس دلیل ہے. جبکہ وہیں پر ایک دوسرا قول بعض علماء کا ہے کہ ہتھیلی کو اور چہرے کو اور پاؤں کو کھول سکتے ہیں. لیکن دوسرا قول یہ بھی ہے کہ مکمل پاؤں کو ڈھکنا ہے, اور ایک تو وہ عمومی ادلہ سے استدلال کرتے ہیں, اور دوسرے ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا کا جو عمل ہے اس سے استدلال کرتے ہیں. تو آپ کے لیے بہتر یہ ہے کہ آپ احتیاط والا راستہ اختیار کریں اور پاؤں کو ڈھک کر کے نماز پڑھیں. جی آخری سوال شیخ, شبانہ پٹیل, انہوں نے پوچھا ہے نکاح فسخ پر عدت کتنی ہے, بتا دیجیے. ایک ہے, جب آپ کا فسخ ہوا ہے نکاح, اس سے اگلی جو ماہواری آئے گی وہاں تک آپ کی عدت ہے. جی جی جزاک اللہ خیر شیخ, بارک اللہ فیکم. تھوڑا سا وقت آپ کا زیادہ لے لیے شیخ, اس کے لیے معذرت. جی جزاک اللہ خیر شیخ, آپ نے وقت دیا. انشاءاللہ کل پھر ملاقات ہوگی. اللہ تعالیٰ آپ کے علم و عمل میں برکت دے. آمین. انشاءاللہ. جزاک اللہ خیر. بارک اللہ فیکم. آمین. اس کے بعد میں اپنے تمام بھائیوں اور بہنوں کا شکر گزار ہوں کہ الحمدللہ آپ لوگ ہمارے ساتھ جڑے رہے. ان بھائی بہنوں سے میں معذرت خواہ ہوں جو ہماری اسٹریم میں آئے لیکن وہ سوال نہیں کر پائے. پھر بھی آپ کو دوسروں کے سوالات سے فائدہ ہوا ہوگا, اور جن بھائی بہنوں کے کمنٹس میں سوالات تھے میں نے کوشش کی کہ کسی طرح لے لوں,
لیکن کچھ سوالات ہو پائے، ایک دو باقی رہ گئے تھے بس. میں ان بھائیوں بہنوں سے بھی معذرت خواہ ہوں. بہت سارے لوگ دکتور نسیم صاحب کا نمبر پرسنل مانگ رہے ہیں. دیکھیے شیخ کیسا ہے نا، وہ بھی بیزی رہتے ہیں، ان کے بھی بہت سے کام رہتے ہیں، تو پرسنل نمبر ہم ان کا آپ کو نہیں دے سکتے. آپ یہاں پر آ کر کے جو بھی سوال کرنا ہے آپ شیخ محترم سے ڈائریکٹ کر سکتے ہیں. انشاءاللہ کل اور پرسوں اور 2 دن انشاءاللہ ہم حاضر رہیں گے 8 سے 9. میں آپ تمام بھائیوں اور بہنوں کو دعوت دوں گا، آپ بھی آئیں. اپنے دوسرے بھائی بہنوں جن کو سوالات کی ضرورت ہے، کچھ پوچھنا ہو، ان کو لے کر کے آئیں. انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے کہ سارے سوالات کے جوابات آپ کے ہو جائیں. ناظرین مجھے دیجیے اجازت، انشاءاللہ کل پھر ملاقات ہوگی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.